رسول کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جسے یہ بات پسند ہو کہ اللہ عز و جل اس کی عمر لمبی کرے، اس کے رزق میں اضافہ کرے، اسے چاہیے کہ وہ اپنے ماں باپ سے حسن سلوک کرے اور رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرے۔ اللہ عز و جل کی رضا مندی ماں باپ کی رضا مندی میں ہے، اور اللہ عز و جل کی ناراضگی ماں باپ کی ناراضی میں، اور اگر ماں باپ کو ناراض کیا تو اللہ تعالیٰ ناراض ہو جاتا ہے۔ بعض اوقات ہم کہتے ہیں کہ یار فلاں شخص تو ایسا ہے، مٹی کو ہاتھ رکھتا ہے تو سونا ہو جاتا ہے، اور میرے ایسے نصیب کہ سونے پہ ہاتھ رکھتا ہوں تو مٹی ہو جاتا ہے۔ سوچیں کہ ماں باپ تو ناراض نہیں ہے۔ والد کو دیکھنا عبادت، کعبہ کو دیکھنا عبادت، قرآن کریم کو دیکھنا عبادت، اپنے بھائی کو اللہ عز و جل کی رضا کے لیے دیکھنا عبادت۔ سیٹھ جی کو فکر تھی اک اک کے دس دس کیجئے، موت آ پہنچی کہ صاحب جان واپس کیجئے۔ دیکھیے سنت و برا بیان بروز بدھ مدینہ منورہ میں سپہر 3:30 اور پاکستان میں شام 5:30 مدنی چینل پر۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔